अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे शौहर को छोटी से छोटी बात पर जल्दी गुस्सा आ जाया करता था और उनको अपना गुस्सा काबू करना नहीं आता था। अचानक ही वो किसी भी मामूली सी बात पर गुस्से में आ जाते और सारे घर का सामान उठाकर फेंकने लगते। कई दफ़ा मैंने उन्हें मोहब्बत से समझाया था कि इतना गुस्सा ठीक नहीं होता, लेकिन वो तो किसी सूरत समझ ही नहीं पाते थे। वो ना चाहते हुए भी मुझ पर गुस्सा हो जाया करते। हमारी शादी को 1 साल का अरसा ही गुजरा था और इस 1 साल में मैंने उनके गुस्से की इंतहा को देख लिया था, लेकिन मुझे हरगिज़ अंदाज़ा नहीं था कि एक दिन वो गुस्से में हर हद पार कर जाएंगे और हमारे रिश्ते को ही निशाना बना बैठेंगे। एक मामूली सी बात को लेकर मेरे शौहर ने मुझसे अपना हर ताल्लुक़ ख़त्म कर लिया था, लेकिन जैसे ही कुछ घंटों बाद उनका गुस्सा ठंडा हुआ तो वो मेरे कदमों में गिर गए और माफ़िया मांगने लगे। लेकिन अब पछतावे का क्या हो सकता था। मेरे शौहर ने सिर्फ वक्त पर खाना ना तैयार होने पर इतना गुस्सा किया था कि बात बढ़ते बढ़ते तलाक तक आ पहुंची थी और मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी थी। मेरा रो रो कर बुरा हाल हो चुका था। मैंने वाजिद से अपनी पसंद से शादी की थी और मुझे इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि वो 2 लम्हों में ही हमारे रिश्ते को निस्तो नाबूद कर देंगे। मैं तो उनकी मोहब्बत की खातिर अपना घर बार सब कुछ छोड़कर चली आई थी और अब मेरे लिए वापसी का कोई रास्ता भी मुमकिन नहीं था। लेकिन वाजिद जिसके रवैये ने तो मुझ पर ज़िंदगी तंग कर दी थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अब मुझे क्या करना चाहिए। कि जैसे ही मेरे शौहर ने इस मसले का एक हल निकाला और जिसे सुनकर मैं हैरान रह गई। उस घर में मेरे और मेरे शौहर के अलावा उनका एक भांजा रहता था, जिसके सर पर माँ बाप का साया नहीं था और वाजिद ने उसे अपनी सरपरस्ती में ले लिया था। वो 13 साला एक समझदार बच्चा था जिसका नाम शायान था। वाजिद मुझसे कहने लगे कि अनम, तुम इसी घर में रहकर खामोशी से अपनी इद्दत पूरी कर लो, फिर मैं तुम्हारा निकाह वाजिद से करवा दूंगा और तुम हलाला करके फिर मेरे पास चली आना। वाजिद की बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। मैं कैसे एक 13 साला बच्चे से निकाह कर सकती थी, जबकि मेरी अपनी उम्र में बहुत बरस का फ़र्क था। लेकिन वो आज मेरे कदमों में बैठकर फूट फूट कर रोने लगे कि वो मेरे बगैर किसी सूरत नहीं रह सकते। उन्होंने जो कुछ भी किया या कहा वो गुस्से में कहा था। पहले तो वो इस तलाक को तलाक मानने के लिए राज़ी ही ना थे। उनका कहना था कि उन्होंने शदीद गुस्से के आलम में ये लफ्ज़ अदा किए हैं, लेकिन मैं अपनी बात पर कायम रही कि तलाक तो तलाक होती है, गुस्से में दी गई हो या मजाक में, वो कायम हो जाती है और अब मैं उनके निकाह में नहीं रही हूँ। वाजिद ने मुझसे कहा कि तुम इसी घर में रहकर अपनी इद्दत पूरी कर लो और मैं पूरी तरह तुम्हारा खर्चा उठाऊंगा और तुम्हें किसी चीज़ की कमी ना होने दूंगा और उसके बाद खुद शायान से तुम्हारा निकाह करवा दूंगा। शादी के अगले दिन ही तुम शायान से तलाक ले लेना। उसे मैंने पाल पोस कर बड़ा किया है, मुझे यकीन है वो फ़ौरन तलाक दे देगा। मेरे पास वाजिद की बात मानने के अलावा और कोई चारा नहीं था, क्योंकि मैं अपनी सारी कश्तियाँ जलाकर वाजिद के दर पर आई थी। मैं और वाजिद एक ही मोहल्ले में रहते थे और मैं स्कूल आते जाते वाजिद को देखा करती थी और मुझे वाजिद से मोहब्बत हो गई थी। जब वाजिद ने मेरे लिए रिश्ता भेजा तो मेरे घर वालों ने साफ इनकार कर दिया, क्योंकि वाजिद का गुस्सा सारे जहां में बहुत ही मशहूर था। वाजिद हमेशा ही गुस्से में अपना आपा खो बैठे थे। गुस्से में आकर मोहल्ले में मारपीट और लड़ाई झगड़ा उनके लिए मामूली सी बात थी। और जब मुझे अंदाज़ा हुआ कि मेरे घर वाले किसी भी तरह मुझे वाजिद के साथ रुखसत नहीं करेंगे, तो मैंने वाजिद से चुपके चुपके मुलाकातें शुरू कर दी। वाजिद ने इन मुलाकातों में मुझे यकीन दिलाया था कि वो मुझ पर कभी गुस्सा नहीं कर सकते, क्योंकि वो मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं और उनकी वजह से मुझे कभी कोई तकलीफ़ ना होगी। मैं उस वक्त जवानी की दहलीज पर थी और जज्बात की सीढ़ियाँ चढ़ रही थी। हर मुलाकात पर जब वाजिद मुझे हाथ लगाते और मोहब्बत से मुझे चूमते तो मैं अंदर तक सरशार हो जाती। और वाजिद ने मुझे अपने लिए इतना बेताब कर दिया था कि मेरे पास अब उसके अलावा और कोई रास्ता नहीं था कि मैं अपने घर वालों की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाकर वाजिद से शादी कर लूँ।
میں کسی بھی طرح واجد کو اپنانا چاہتی تھی۔ چپکے ہونے والی ملاقاتوں نے ہمارے دل میں جذبات کا ایسا طوفان پیدا کر دیا تھا جسے روکنا یا برداشت کرنا ہمارے بس میں نہیں تھا۔ کبھی کبھی ہماری ملاقات حد سے زیادہ تجاوز کر جاتی اور میں سب کچھ بھول کر واجد کی ہو جاتی۔ میں واجد کے اس جنون کو اپنے لیے محبت سمجھتی رہی اور مجھے اندازہ ہی نہ ہوا کہ یہ جنون تو ان کی فطرت کا حصہ ہے۔ میں ان کے محبت بھرے جذبات سے اس قدر متاثر ہو گئی تھی کہ میں نے اپنا گھر بار چھوڑ کر 18 سال کی عمر میں ان کے ساتھ بھاگ کر شادی کر لی تھی اور ہم دونوں وہ محلہ چھوڑ کر دور چلے آئے تھے۔ واجد کے گھر میں صرف ان کی بوڑھی ماں اور ان کا بھانجا رہ کرتے تھے، کیونکہ ان کی بہن اور بہنوئی کا بہت پہلے انتقال ہو گیا تھا۔ پھر کچھ عرصے بعد ہمیں اطلاع ملی کہ واجد کی ماں بھی چل بسی ہیں، تو واجد اپنے بھانجے کو ہمارے گھر لے آئے۔ جب میں اپنا گھر چھوڑ کر واجد کے ساتھ فرار ہوئی تو میری آنکھوں میں بہت سے سپنے تھے اور اس شادی کو لے کر بہت زیادہ ارمان تھے۔ ہم نے ایک کرائے کا گھر لے لیا تھا۔ واجد کی نوکری بہت اچھی تھی، اسی لیے ہمیں پیسوں کا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ واجد عمر میں مجھ سے 12 سال بڑے تھے اور شادی کے وقت ان کی عمر 30 سال تھی۔ ان کے غصے کی وجہ سے کوئی بھی اپنی بیٹی کو ان سے بیاہنا نہیں چاہتا تھا۔ جب ہمیں پتہ چلا کہ واجد کی ماں کا انتقال ہو گیا ہے اور واجد کا بھانجا یتیم اکیلا رہ گیا ہے، واجد خود جا کر اپنے بھانجے شایان کو ہمارے ہی گھر لے آئے۔ اس وقت وہ ایک 12 سال کا بچہ تھا۔ شایان بالکل میرے چھوٹے بھائی کے جیسا تھا، اسی لیے میں نے اسے دیکھتے ہی فوراً اپنے سینے سے لگا لیا تھا اور اسے بہت زیادہ محبت دینے لگی تھی۔ میں ہر وقت اس کا خیال رکھتی اور اس کے ساتھ ساتھ رہتی تھی۔ شایان کو پڑھانے کی ذمہ داری میں نے لے لی تھی، کیونکہ میرے پاس گھر کے کچھ ہی تھوڑے بہت کام ہوا کرتے تھے اور باقی وقت میں فارغ رہا کرتی تھی۔ شایان کے گھر آنے سے میرے دل لگ گیا تھا اور مجھے واجد کے غصے سے بھی نجات حاصل ہونے لگی تھی، کیونکہ شایان کی موجودگی میں واجد مجھے پر مار پیٹ نہ کرتے تھے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ ہو جانا ابھی بھی ان کا معمول تھا۔ آخر کار واجد نے شایان سے میری شادی کر دی اور اگلے دن اٹھی تو شایان نے میرے بازو کو پکڑ لیا اور کہا کہ میں تمہارا ساتھ زندگی بھر نبھانا چاہتا ہوں۔ شایان کی بات نے مجھے چونکا کر رکھ دیا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ وہ واحد سائے کی طرح خود غرض نہیں ہے اور میرے جذبات کا تماشا نہیں لگانا چاہتا۔ شایان کہہ رہا تھا کہ جس طرح واجد نے غصے میں مجھے طلاق دی ہے، وہ دوبارہ بھی یہی سب کچھ کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کا اپنے غصے پر کوئی قابو نہیں ہے۔ دراصل وہ ایک ذہنی مریض ہیں۔ شایان کہنے لگا کہ وہ میرا ساتھ پا کر بہت خوش ہے اور میں اسے ہر لحاظ سے بہت اچھی لگتی ہوں، اسی لیے وہ مجھے چھوڑنا نہیں چاہتا ہے۔ اپنی بات پوری کر کے وہ میری آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ اسے میرے جواب کا انتظار تھا۔ اس سے پہلے کہ میں اسے کوئی جواب دیتی، واجد گھر واپس لوٹ آئے تھے اور آتے ہی انہوں نے ہم دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر پہلا سوال یہی کیا کہ شایان نے مجھے طلاق دے دی ہے کیا؟ میں نے واجد کی طرف ایک سرد نگاہ ڈالی اور واجد سے کہا کہ میں شایان سے طلاق نہیں لے سکتی۔ میں اور شایان ایک ازدواجی زندگی گزارنا چاہتے ہیں اور ہم دونوں نے کل رات ایک دوسرے کو مکمل کر دیا ہے اور اب ہم ایک ساتھ بہت خوش ہیں۔ میری بات سن کر واجد شایان کی طرف بڑھے۔ اس سے پہلے کہ وہ شایان کو مارتے، میں نے انہیں صاف صاف کہہ دیا کہ میں پولیس میں ان کے خلاف کارروائی کروں گی۔ شایان کے ساتھ میں نے مضبوط بنا دیا تھا۔ بھلے ہی وہ 13 سال کا تھا، لیکن اب وہ میرا شوہر تھا۔ میں نے واجد کو آئینہ دکھایا اور شایان کے ساتھ اس گھر کو چھوڑ دیا۔ واجد نے ہم دونوں کو بہت برا بھلا کہا اور بہت ہنگامہ کیا۔ وہ مجھے ہماری محبت یاد دلانے لگے، لیکن اب میرے دل میں ان کے لیے کوئی جذبات نہ تھے۔ ہم دونوں وہاں سے نکل گئے۔ واجد اکیلے رہ گئے تھے اور کچھ عرصے بعد ہمیں خبر ملی کہ واجد نے اپنے دفتر میں کسی آدمی کا غصے میں قتل کر دیا ہے اور اب وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں۔ اپنے ماں باپ کی مرضی کے خلاف جا کر میں نے جو قدم اٹھایا تھا اس کی سزا مجھے مل گئی تھی۔ اب آنے والی زندگی مجھے شایان کے ساتھ گزارنی تھی۔
ناظرین، اگر آپ کو آج کی کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ جب میں اس کی اگلی کہانی اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو سب سے پہلے ملے۔ اللہ حافظ۔